अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी हदाना लिहाज़ा वमा कुन्ना लिनहतदिय लौला अन हदानल्लाह। वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल्लज़ी अरसलहु बिलहक़्क़ि मुबश्शिरन व नज़ीरा वदाइयन इलल्लाहि बिइज़्निहि व सिराजन मुनीरा। अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वक़ुर रब्बि ज़िदनी इल्मा। सुब्हानक ला इल्म लना इल्ला मा अल्लमतना इन्नका अंतल अलीमुल हकीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मी व अला आलिहि व सल्लिम तस्लीमन कसीरन कसीरा। अल्फ़ अल्फ़ मर्रतिन बिअददि कुल्लि ज़र्रा मा तुहिब्बु व तर्ज़ा। मरगरो दा अल्लाह बतौफ़ीक़ और इमदाद उसूलुल कुरान की मंसूरात हुई। अव्वलने उन्वान अस्माउल कुरान, द्विम तारीफ़ और मौजूद कुरान, द्रिम हिकमत नुज़ूल द कुरान, सलोरम मुखातबीन द कुरान, इंज़म मक़ासिद समानिया द कुरान शुरू दी। बागी की तौहीद रिसालत सिदक़ द कुरान, इस्बात द क़ियामत और जिहाद फ़ी सबीलिल्लाहि ताला ज़िक्र करल। उस दो उसूल समानियौना शपगम और दो उसूल मुमिद्दौना द्वेम नन ज़िक्र कौ अल इन्फ़ाक़ फ़ी सबीलिल्लाहि ताला। हमज़ा द इफ़ाल द सल्ब माख़ज़ द पारशी नुमाना सल्ब द निफ़ाक़ कीगी प इन्फ़ाक़ ज़क और तवीली कीगी इन्फ़ाक़। नफ़क़ा ख़र्चे तवई, सदक़ा द सिदक़ न दे द ईमान द रिश्तिन वाले दलील दे। जिहाद द पार द माल ज़रूरत दे, बेमाल व जिहाद संग की दुनिया दारुल अस्बाब दे। इंसानान मुकल्लफ बा अस्बाब दी, मुसलमानान दी इन्फ़ाक़ फ़ी सबीलिल्लाह की ची जिहाद उशी। कला ची जिहाद उशी नो खलक ब क़ियामत मनी ईमान बरौड़ी और जो खल्क़ क़ियामत मानो कुरान तबकीनी कुरान बहुमनी और जो कुरान तकीनी दो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर रिसालत बे ईमान रौड़ी। नबी अलैहिस्सलाम दा अल्लाह बरहक़ रसूल मनी नु दा अल्लाह वहदानियत बमुमनी नु कुल्लुम मिनल अव्वली मब्दउ लिस्सानी व कुल्लुम मिनस्सानी मुमिद्दुन लिल अव्वली। परुनवीलिशु
انفاق سبب د بقا دی، سبب د بچاو د ہلاکت نہ دی۔ سورہ بقرہ آیت نمبر 195 یوسل 95 وګورئ۔ وانفقوا فی سبیل اللہ ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وانفقوا في سبيل الله او خرچ کوئ مال لگوئ پلار دا اللہ کی ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة مغرزوئ تاسو خپل ځانونه په خپلو لاسونو هلاکت ته، ځان په خپل لاس هلاکت ته مغرزوئ. سمعنا علماء د تفسیر وی لا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة بجمع الأموال وترك الجهاد. مغرزوئ تاسو خپل ځانونه په خپلو لاسونو هلاکت ته په جمع کولو د مالونو په پرېښودو د جهاد. تاسو مال جمع کوئ هلاک بشئ. ولی سورہ همزہ کی وی ویل لکل همزة لمزة الذی جمع مالا وعددا. جمع مالا وعددا دا همزہ لمزہ دی تباشی شاری کنائی کون کے حق پرستو پسی چی دے مال جمع کئی و بیشماری لا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة بجمع الأموال وترك الجهاد. مقصود د سرخسی باب تڑلے دے کتاب الاکتساب اور باغی کی دا انبیاء کسبونا ذکر کئی او دا انبیاء دا کسب مالونا دا اللہ پا دین لگی دل. سیر کبیر کی مددی آیت پا زمن کی لکی چی حاصل معنی دا آیت دادا ان تمنع من الانفاقی بل زانونا حلاکت مغرزوئے چی منع کی گئے دے انفاقنا ولی کہ انفاق مفری خودون حلاک بشے و جہاد بپاتش. د مومنانو صفتم ذکر کئی سورہ بقری پہ ابتدا کی وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ. اللہ چی دی لکم مال ورکڑے دے دی دا اللہ پلارہ کی خرچ کئی. دی سورہ بقرہ کی آیت نمبر 254 گورے درمی سپاری اولا صفحہ 200 پر رستم نمبر آیت. یا ایوہ الذین آمنوا انفقوا مما رزقناکم من قبل ان یاتی یوم لا بیع فیہ ولا خلا. او مومنانو خرچو قید آغا مالنا چمنگا رزق درکڑے تاسو تا مقید دینا چرابشی او داسی ورز لا بیع فیہا ولا خلا چی نبی لین دین پا غورس کی او ندوستی دا مشرکان ولا شفاعہ نب درد اللہ کے پزور اخلاص والبئی والکافرون هم الظالمون. مالو لگوئے کافرانم دیدی ظالمان مسلمانانو باندې ظلم کئی مالو لگوئے چی مسلمانان دا کافرانو دا ظلمونو نروزی. 201 بیتم آیتو گورے 261 مثل الذین ينفقون اموالهم فی سبیل اللہ. مثال دا خلقو چی خرچ کئی خپل مالونا پلار دا اللہ کی
कमथली हब्बतिन अम्बतत सबअ सनाबिला फी कुल्ली सुंबुलतिन मिअतु हब्बा, पशांद दानी दे चिराजर उनकी वगी और हर वगी की सल्तानी यौ सवा। वल्लाहु युज़ाइफु लिमन यशाअ, और अल्लाह तो चंद कई चाला चुखशिदा अल्लाह नूर मजीद। वल्लाहु वासिउन अलीम, अल्लज़ीना युनफ़िक़ूना अम्वालहुम, आगा खलक च खर्च कई खपल मालूना, फ़ी सबीलिल्लाहि फला रदा अल्लाह की, सुम्मा ला युत्बिऊना मा अनफ़क़ू मन्नन वला अज़न, बयान और पसी कई आगा सपसी च खर्च कड़ी दई, ज़बादना और बदी रदी, ज़बादना न कई पाजिज़ बदी रदी स्पकी न वही। लहुम अज्रुहुम इंद रब्बिहिम वला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। 246 नंबर आयत गोरे। इन्फाक तबाह कीगी और ज़ाया कीगी पर सो खबर हो। या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तुबतिलू सदक़ातिकुम बिलमन्नि वलअज़ा कल्लज़ी युनफ़िक़ु मालहु रियाअन्नास। ओ ईमान वालो मज़ाया कवै खपल सदक़ात पस बादनाओ प बदौरदो, कल्लज़ी ए इब्तालन क इब्तालिल्लज़ी, ज़ाया कोलो बर्बादुल पशांद बर्बादुल दागचा च खर्च कई दे खपल माल द पारा द खुदनी द खलको, लगा च आवार तबेवी औ दुड़ा बिप्रतई बारान रौवरीगी और आगा चकु चपाती शिदासी दरिया सदक़ात दी दमन और दाजा। वर्पसी 265 नंबर आयत। वमसलुल्लज़ीना युनफ़िक़ूना अम्वालहुम इब्तिग़ाअ मर्ज़ातिल्लाह, मिसाल और सिफत दा खल्को च खर्च कई दी खपल मालूना द पारा द लटोलो द रज़ामंतिया द अल्लाह, व तथबीतम मिन अनफुसिहिम, और द पारा द क्लकवाली द ज़ुड़नु द दई, कमसली जन्नतिन बिरबवतिन असाबहा वाबिलुन फातत उकुलहा ज़ैफ़ैन। री मिसाल पशांद उचत बाग दे कि बारान नहीं बरखा वाला काफ़ी हो च बारान भी नो लाखदा। आयत नंबर 267 हो रहे। या अय्युहल्लज़ीना आमनू अनफ़िक़ू मिन तय्यिबाति मा कसब्तुम व मिम्मा अख़रजना लकुम मिनल अर्द, पाक शे खर्च कवै और दागना ची मंगरा ज़रगुन को तासुल दज़मकीना तागीना खर्चा कवै औशर निस्फ़ औशर वर कवै। वला तयम्ममुल ख़बीस मिन्हु तुनफ़िक़ून वलस्तुम बिआख़िदी, पलीता कोटा रदी शे म लगावै। बिया और पसी 268 की हुई शैतान यईदुकुमुल फ़क़रा, तासु द इन्फाक न मना कई और फ़क़र न यरी, वयामुरुकुम बिलफ़हशा। और पसी आयत नंबर 270 बल्कि दा टोल हिस्सा पे इन्फाक रवाना दा। नुबिया द विलायत मनसब आगा चाला चिचा इन्फाक फ़ी सबीलिल्लाह हर वक्त का मुदा वलियान दी। 274 नंबर आयत। अल्लज़ीना युनफ़िक़ूना अम्वालहुम बिल्लैलि वन्नहारी सिर्रन व अलानियतन फलहुम अज्रुहुम इंद रब्बिहिम। आगा खलक च खर्च कई खपल मालूना दशबे और द रज़ीनी हर वक्त पट औखकारा पहर हाल दिलाजर ददई दे पनीज दरब ददई, वला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून दा मनसब द विलायत दे। नबई यरा पदई बांदी दरातुन की वक़ और नबदी गमजन शितेर वक़ बसी दाग दरजा द विलायत मिलाव शवाला। इन्ना औलिया अल्लाहि ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून।
सूरह यूनुस आयत नंबर 62। बिया और पसी आयत नंबर 276 की फरमाई, मालुला गवा माल सरमी नमक गवा, सुदखोर बशे नु माल बरी तबाशी। यमहकुल्लाहु रिबा व युर्बि सदका, ख़त्मई अल्लाह माल द सुद और ज़ियादती माल द सदक़ात हो। कमाल ना ची सदक़ात वर्कड़े की अगा माल अल्लाह ज़ियादती ब्या ज़वाजिर सुद ख़ोरोल और की। दारंगी तासो सूरह आल इमरान गोरे चलो सूरह हदीद तलाक शे लड़ बगू। सूरह हदीद की तरगीब इलल इन्फाक दे बिवजूहिल खमसा, पिंजो वजूद इन्फाक तरगीब और कई मालूला गवाए दास्तान दे दा अल्लाह दे। आयत नंबर 7 वम नंबर आयत द सूरह हदीद, आमीनु बिल्लाहि व रसूलिही वान्फिकू मिम्मा जअलकुम मुस्तखलफीन फीह। ईमान रावड़े पाल्ला ऊपर रसूल दाल्ला और खर्च चुके दागा नाच जगर जवलिए तासु अल्लाह पागे नास्त मुस्तखलफीना नायबान पागे नी नास्त लग वक्त पारा तब चगी हुए चिदा जमा दे स्तान दे दा अल्लाह दे। फल्लदीना आमनू मिनकुम वानफक़ू लहुम अज्रुन कबीर, ना खलक ची ईमान राउस्ता सुना और मालियो लगाओ फी सबीलिल्लाह दईद पारा दे अजर लुए। नुद्वेमा वजह जिक्र कई पलसम नंबर आयत की, ए पाती बशी दरना मड़ बशी रवान बशी। वमा लकुम अल्ला तुनफिकू फी सबीलिल्लाह, सरिता सुलरा चिता सुमाल न लगावाए पलारा दा अल्लाह की। वलिल्लाहि मीरासुस समावाति वल अर्द, और अल्लाह ला पाती की दल्दी दा आसमानों दज़मको अवली दर तवी दा माल अल्लाह ताला दर खड़े दे ते पे खलीफा गर्जोले नवे लगावा। अनफिकू मिम्मा जअलकुम मुस्तखलफीन फीह, नबियाई स्तान दे लिल्लाहि मीरासुस समावाति वल अर्द, दा अल्लाह दे लकद दिली दा हाफिज प्रदी माल वली तो काबिश शवे दा अल्लाह दे नो दा अल्लाह दा पार ओला गवा। ला यस्तवी मिनकुम मन अनफक़ मिन क़ब्लिल फ़त्हि व क़ातला, आयत नंबर 11 की भी अद्रेमा वजह दे इन्फाक जजस्ता दे खो अल्लाह ले कर्ज वर्का। मन ज़ल्लज़ी युक़रिज़ुल्लाह क़र्ज़न हसना, सोख दे आगा ची वरकूल की अल्लाह ला वरकूल दे इखलास, माल अल्लाह ला वर की पे इखलास। कर्ज लफ्ज़ द तसल्ले द पारे राउड़ पे एतबार द कारिज, मकरूज अल्लाह न दे वली कर्जा खलक द मजबूरैन आली अल्लाह मजबूरा न दे। खो लफ्ज़ द कर्ज द दीवजी न राउड़ो ची तसल्ली गोरा इंसाना चित चाला कर्ज वर्केनो पदी एतमाद ची माल बे वापस राखी। नो अल्लाह पदीन मालो लगा व पदी एतमाद ची अल्लाह बे दर ला बदली वापस दर कई। फयुदाइफहु लहू, दो चन बकी दलदा माल वलहू अज्रुन करीम। सलोरम वजह आयत नंबर 20 की दुनिया सर दिजला लगोले दे नो हकीकत खो गोरा करा। एलमु अन्नमल हयातुद दुनिया लइबुम व लहवुन व ज़ीनतुम व तफाखुरुम बैनकुम व तकासुरुन फिल अमवाली वल औलाद। ओशे बेशका ज्वंद दुनिया लूबी दी आबसी दी, ज़ाहिरी डौलो ज़ीनत दे और फ़ख्री दी स्तासु पमांस की, और सबब द ज़ियादत दे पमालुनो पौलाद की। माल औलाद द ज़ियादत मंडा दा इंसानान पिंज़ किस्म दी।
یو ماشومان دینو لعبونو د ماشوم والے په لوبو کې تیریږي، دویم الکان دی لاهونو الکوانی پا بسو تماشو کې تیریږي، دریم ځوانان دي د ځوانانو ځواني زینت خوړه و زینت ډول سنگار، دریم سړی شي د حجري جماعت شي نو په حجرو جماعت کې خپل درنه او د بل سپکا تفاخر بینکم، پینزم بوډا شي سپینګیره شي، حدیث کې راځي دو صفاتونه پکې ځواني الحرص والعمل وتکاثر فی الاموال والاولاد، بابا سره د ډیروالی غم دے تکاثر په غم ککړ شو نو لاړ الهاکم التکاثر حتا زرتم المقابر، قبر ته ورسید دنیا را لاندې نو شوا، کمثل غیث مثال پشان د باران دے، عجب الکفار نباته چې تعجب کیا چي کافر زمیدار لرا، کفار نہ مراد زمیدار دے کافر پٹون کے، زمیدار دانا پٹئی پخاورو کے، خوشحالی زمیدار لرا فصل داغا بیا پوخ شیدہ فصل نو توینی دی لرا زیاڑ بیا شیدہ دلدل حطاما لو شی دلدل شی، وفی الاخرت عذاب شدید دقرنگی مثال دے، بارانو شو تیغ روتا انسان پیدا شی، تیغ لویگی انسان زوان شی، تیغ زیڑ شی انسان بوڑا شی، یو رز د لو راشی بوس یو طرف تا دانی بلی طرف تا دلدل شی، انسان روح با یو زیت زیو بدن بل زیتا، روح کنیکی نو دا علیین او کبدوی نو سنجین تبزی او بدن قبر خور تسپارلی کیگی، لکه چې دانی او بوس دانی د انسانانو مارغانو خوراک شي او بوس د زناورو شي، ثم یکون حطاما، څه زمانہ بعد قیصه خلاص شي، سو کی پی جنیمنا زیات نه زیات یو تن ته د پلار نیکنو معلومی، غور نیکه ډیرو کمو خلکو ته معلومی، برد آغینا چې صحیح اغینا خو بیا سو خبر نہیں نومی نالی، لاړه قصه خلاص شو مل حیات الدنیا الا متاع الغرور، نو زړه دی ور سره لګولې د حقیقت خو یو پیجنا، پینځم او جمال دی دی له ساتلې چې مصیبت برانه مال په ذریعہ لري کیږي، نو 22 نمبر آیت وګوره، ما اصاب من مصیبت فی الارض ولا فی انفسکم الا فی کتاب من قبل ان نبرأها، مصیبتنا راوستن کے ملا دے اور لری کون کے ملا دے، نو اللہ رب العزت در رجوع کا ددی پینزو وجوہاتو د ذکر کولو نباد و 25 نمبر آیت کی د سورہ حدید ترغیب جہاد دور کئی او 20 کی زجر رہبانیت دور کئی، چھ رہبانیت مکہ ہوئے ترک دنیا گوشہ نشینی، ابتدعوها ما کتبناها علیہم، دید زان نہ جوڑا کڑے ہوا، قرآن کریم کی دا ترغیب انفاق تا کلپ مثالون ورکی، کلپ ذکر دا اجرون ورکی، چی گورا دا دی اجرون و بدلی ڈیری دی، یرب الصدقات اللہ بدر لمالون زیاد کی، اللہ بمدشرون نو ساتی، بل مقصد دا مقاصد سمانیہ ہونا التنظیم دے، تنظیم دا نظم نہ دے، نظم پیلو تاوئی دانی چی پا تسبیح تار کیوں پیلی شی نو تسبیح تی جوڑ شی، کلپ تنظیم کی دا افرادو دا اصلاح دا پارا قرآن قوانین را لیگی، کلا دا کور دا اصلاح کلا دا طول معاشری اصلاح پکی کی گی،
کله حق د عام مسلمانانو، کله حق د وطن او د کورنۍ، او کله حق د کافرانو ذکر کیږي، کله حق د راعي او کله د رعیت. کم خلق چې په تنظیم کې ژوند تیری هغه همیشه عزتمند دي، او د کم خلقو چې تنظیم نه نو هغه ډیر ناکام او بې عزت وي. اسلام هم د جماعت او د اتفاق او د تنظیم ترغیب ورکړی دی. که عبادت د الله کوي په جمع نو ثواب به ډیری، بیا د جمعې مونځ په جامع مسجد کې کوي نو اجر به ډیری. اوس خو د محلي او د باندې په وړو وړو جماعتونو کې جمعه سره د دین چې د فقهاو ښودلي شوي شرایط هم پوره نه وي او جمعه شروع وي، دا منع ده. بیا د اختر مونځ په یو لوی عیدګاه کې نو اجر به ډیری. بیا عالمی اجتماع د مسلمانانو په عرفات کې دا غي ډیر اجر دی او برکت دی. د جمعات د جوړولو ډیر اجر دی. من بلا لله مسجدا بنى الله له بیتا فی الجنه. خو چې یو جمعات یو خوا کې ور سره مقابله لبل جمعات جوړی نو دا ګناه ده. مسجد زرار مقابله له جوړ شو، د جمع ډیر ثواب دی. خو چې یو جمع وشوا نو پاغه جمعات کې چې د جمع ټیم مقرر وي، امام او مؤذن وي، دویمه جمع مکروه ده. د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه فتوا ده. ځکه دویمه جمع سره خو اتفاق تقسیم شو، ډلې جوړې شوې. حیواناتو کم چې کم حیوانات تنظیم لري نو دا غي ژوند د عزتي، لکه د شاتو د مچۍ ژوند په تنظیم کې تیریږي. د دې یو کوین وي، دا د عامو مچو نه لږه غټه وي. او بیا د تنظیم په اصول او تقسیم د ارکان شي. سبکی د غبین د جوړولو د پاره مقرر وي، سسو کی دارې لئی ساګیا چولو د پاره سبکی ماکوان وي. نو الله ورله دوره طاقت ورکړې دي چې ازمره مقابله نشي کوله، چې ازمري پسې شي نو لارې ته خطا کی. خو بلی غاړې ته د خرو تنظیم نشتا، کانهم حمر مستنفره، خواره واره نو بوزدل دی. خد دینا چې خا هټا کټي خو بیا بوزدلې. د غویانو تنظیم نه، ګوره د میګو تنظیمی په یو قطار کې رواني. نو الله سوره نحل او سوره نمل د دې په نومونو مسما ک چې دی ژوند په تنظیم کې تیرې. تنظیم د پاره اصول دي. یو د تنظیم د جوړولو اصول دي، یو د امیر د ټاکلو اصول دي. نو د تنظیم د امیر د ټاکلو د پاره یو اصل په سوره حجرات کې ان اکرمکم عند الله اتقاکم، عزتمن پتاسو کی پنیز دا اللہ اتقاکم اگر ډیر پرهیزګار دي ستاسو. دویم دا امیر صفات او اصول
सूरे बकरा गोरे आयत नंबर 247। हजरत तालुब जी अल्लाह अमीर को नुदाग सिफाती द अमारत द पारा जिक्र करल। क़ाल इन्नल्लाह अस्तफ़ाहु, वे पैगंबर दवाख बेशक अल्लाह वरकड़े दे दा हजरत तालूत अलैकुम पतासो। यव शर्त अमीर बाप बखबल खुला अमारत न गवाड़ी। हदीस के रादी ला तसलिल अमारा, मशरत मगवाड़े स्तासु बगुफ्ता कतासुल मशरत दरकड़े शद अल्लाह इमदाद बदर सर नहीं। अल्लाह द तरफ मुकर्रर शुई अल्लाह बद इमरस्ता कई। अल्लाह वरकड़े पतासु द्वेम वज़ादहु बस्ततन फिल इल्मी, ज़ियाद कड़े दे अल्लाह प फराख दिया सर प इल्म के। अल्लाह वरला फराख इल्म वरकड़े दे। अमीर आलिम पकार दे। द्वेम वल जिस्मी, जिस्म न मुराद ज़ाहिरी बदन न दे हिम्मत, और दे हिम्मत नाक दे अल्लाह फराख हिम्मत वरकड़े दे। नुद्री शराइत द अमारत यौ इस्तफ़ाहु अलैकुम, द्वेम वज़ादहु बस्ततन फिल इल्मी, और द्रेम वल जिस्मी। दादा अमीर द पारा सिफात जिक्र शवल, अराकीनो द पारा द तासीस जमात पिंजो उसूल बयानी की सूरह आल इमरान के। अवल असल द जमात द जोड़वलो द पारा अवल कायदा अकीदा द टूलो अराकीनो द जमात बैवद अल्लाह द तौहीद हुई। सूरह आल इमरान आयत नंबर 102। यौसल द्वेम नंबर आयत द आल इमरान। या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तक़ुल्लाह हक़्क़ तुक़ातिह, ओ मोमिनानो यरिगे द अल्लाह ना मुनासिब यरद अल्लाह। वला तमूतुन्न इल्ला व अंतुम मुस्लिमून, और ममरे तासो मगर पदासी हाल की चितासो ऐद अल्लाह द कानून ताबेदारी को उनकी, कानून खुदावंदी ता गाड़े खौद उनकी। नगोर तासो द अल्लाह द कानून पाबन शे, द अल्लाह द वहदानियत पाकीदा क्लक शे। द्वेम अराकीनो कानून ब कुरान और सुन्नत, वातसिमू बिहब्लिल्लाहि जमीअन वला तफर्रकू, क्लक मंगुली लगवाए पर सैद अल्लाह टूल, मौजूदा की गए द अल्लाह दर सैद अल्लाह द किताब ना। द्रेम कानून अरकान बफ़ाल वी कार बकई सो कार दे। आयत नंबर 104 के वल तकुम मिनकुम उम्मतुन यदऊना इलल खैर, यौ कार यदऊना इलल खैर, पकार दा चीवीदी पतासु की यौ डला चिराबली खलक इलल खैर, कुरान ता दीन इस्लाम ता। द्वेम वयामुरूना बिल मारूफ, और हुक्म कई खल्कुता बाग कारूं ची मौजूद हुई प शरीयत के। द्रेम वयनहाउना अनिल मुनकर, और मना कई खलक दाग कारूं ना ची मौजूद नवी प शरीयत के। दादरी कारूना द अरकानो बई अरकान बफ़ाल वी कार बकई। सलोरम द अल्लाह प दीन ब माल लगई। आयत नंबर 115 वमा यफ़अलू मिन खैरिन वमा यफ़अलू मिन खैरिन फलन युकफ़रूह, आज कार कई दी यानी लगई खर्चा कई दी, और इन्फाक बजे फेल रहो। माना अराकीन बा प जमात की द अल्लाह प दीन माल लगवल बखपल कार गर्जई दे तब कार हुई। वमा यफ़अलू मिन खैरिन, आगा चिदी कई द सख कारना
خرچ کئی د غورا مالنا فلن یکفروه نو بالکل نا شکری بو نکڑے شداغے اور اللہ دے پویا بمتقیانو نو پینزم قانون غیر رازدار تب راز نخائے یو صلاة لسم نمبر آیت لس وجی ذکر کئی یا ایوہ الذین آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونکم او مومنانو منی سے تاسو رازدار دوست ما سواس تاسونا کافر سر رازداری دشمن سر غیر جماعتی سر د جماعت رازداری مکوا ولی لا یعلونکم خبالا لا یعلونکم خبالا دی ایلن کئی دما انتظار نکی ستاسو بتاوان دویم ودو مانتم خوخی آغا چتاسو پتنگی گئے درم قد بدت البغضاء من افواہیم یقیناً خکار دی غصی ددید خلونا ستاسو دپارا سلورم وما تخفی صدورهم اکبر آغا چی پٹی سینے دی آغا دیر لوئی دی قد بینا لکم الآیات ان کنتم تاقلون پینزم ہا انتم اولائی تحبونہم ولا یحبونکم خبردار تاسو خدا خلقے چی مینا کوئی دی سرا و دی مینا نکی تاو سرا شپگم و تومنون بالکتاب کلی تاسو ایمان لرے پا کتاب ٹولو دی نلری رازداری ور سر مکاو اوام و اذا لقوکم قالوا آمنا کلا جتاو سر مخامخشین تاستوی منگ ایمان راوڑے دھوکا کئی اتم و اذا خلو عزو علیکم الانامل من الغیظ کلا چی زان لشی او لارشی نو چکونا لگئی ستاسو بخلاف پا گتو باندی دو وجد غسینا ستا پا کامیابی دیر خفا دے نو طور تو آیا مڑشے پا غسستاسو کی کچری اے بے شکا اللہ دے پویا پرازنو دسینو ان تمسسکم حسنتن تسوہم نہم وجہ کور سیتاسو تسخو شالینو خپا کئی دی لرا لسم و ان تصبکم سیئات یفرحو بها کور سیتاسو تسخ افغان نو خوشحالی گی دی پاغے نو پدی لسو وجو لا تتخذو بطانتا من دونکم غیر رازدار تب رازدار نوائے کلد تنظیم دا مضبوط والی دا پارا اصول بیانی چی اراکین دا دی اصول پابندی نو جماعت با مضبوطی دا اصول دا سورہ انفال پاول کی لگو گو رہے دا مش نمونے خاروار دے بیا با انشاءاللہ پا آیتونو کی تاوست تفصیل کی خود جماعت دا پارا چی کم اصول قرآنی دی دا کم جماعت دیو ہے یسالونک عن الانفال تانا تپوس کی پبارد زیادی سیز غنائم پبارکی قل الانفال للہ والرسول تور تو آئے اختیار دا غنائم اور تقسیم اللہ و رسول سر دے تاسو خپل جماعت مضبوط کئے سنگا فاتقوا اللہ یو اللہ نو یرے گئے اللہ نو یرے گئے کلچ یارا کیند جماعت اللہ نے یری گنو جماعت بمضبوط وی دوے واسلحو ذات بینکم او اصلاح کے پخبل میانس کے اتفاق و اتحاد مینا محبت ساتے پشاند جماعت صحابو اشداء علی الکفار رحماء بینہم سورہ فتح آخری آیت اصلحوا ذات بینکم درم واتیوا اللہ ورسولہ تابداری کوئے دا اللہ و دا اللہ دا رسول قانون قرآن و سنت مانے جماعت بم مضبوطی فیصلے پا قرآن و سنت کوئے ان کنتم مومنین جماعت دا مضبوط والی دا پارا سورہ کہف
सूरे कहफ आयत नंबर 28 में गोरे दा साहब कहफ हाल गोरा आयत नंबर 28 अतिशतम सूरे कहफ अराकीन चिपदी सिफात मुत्तसिफी जमात ब मजबूत वी वस्बिर नफ्सक मअल्लज़ीना यदऊना रब्बहुम बिलगदाति वलअशी क्लक का खपल जान दाग चा सरा चिराग अली खपल रब सबाव बेगा अराकीन बहर वक्त रब सरा खपल ताल्लुक करा साथी नुतम वर सरा क्लक शा युरीदूना वजहु इरादल रीद रजामंत याद अल्लाह रजा दा अल्लाह मकसूद बई पकार द दीन दा अल्लाह वला तादुआना कानहुम माड़ा वास्तास्तर की दईना तुरीदु ज़ीनतल हयातिद दुनिया आय इरादल रीद दौल द जुंद दुनिया वला तुती मन अग़फलना क़ल्बहु अन ज़िक्रिना ताबेदारी मकवा दाग चा च गाफिल कड़े मंगा दाग ज़ड़ा दखपल किताब ना दखपल याद ना वत्तबा हवाहु दे ताबेश दखपल ख्वाहिश वकाना अमरु फुरुता औ दे कार दद हद न तेर शवे दारंगी नूर उसूलम जिक्र कई द असहाब कहफ बयान के चिदागई सहालो इज़ अवल फितियतु इलल कहफ़ी फ़क़ालू रब्बना आतिना मिन लदुनका रहमा वहय्यि लना मिन अमरिना रशदा अराकीन द जमात दासी बकार दी चे हर कार की रुजू इलल्लाह ल तरजीह वर कई असबाबु नमख की मुसब्बिबुल असबाब त रुजू कई रब्बना आतिना मिन लदुनका रहमा वहय्यि लना मिन अमरिना रशदा अल्लाह बती खैर ख्वरई असहाब काफ इस नबी कड़ी सिवा द खूबना और ददी पलास अल्लाह यो पूरा कौम मुसलमान कड़े दे हिदायत वर्ता अल्लाह नसीब कड़े दे अल्लाह बती खैर ख्वरई नुदा उवम मकसदो द मकासिद समानियौना द उसूल समानियौना चागा तंजीम हो अतम आदाब दी चिददी तंजीम द अराकीन द पारा सा आदाबम जरूरी दी औदा आदाब पसूरे मुजादला के मुस्तकिल जिक्र कई तासु लगू गोरे अतिशतम पारा सूरे मुजादला नहम नंबर आयत या अय्युहल्लज़ीना आमनू इज़ा तनाजयतुम फला ततनाजौ बिलिस्मि वल उद्वान व मासियतिर रसूल ओ मोमिनानु कलच तासु जरग कवय नु जरग मकवय प गुनाह प ज़ियाती प शिरक प बिदअत वमासियतिर रसूल व खिलाफ द पैगंबर पाक वतनाजौ बिल बिर्रि वत्तक़वा जरगा कवय पखरौल द तौहीद व द सुन्नत पनीकै व तक़वा उयरेगे द अल्लाह गजात ना चिदी अल्लाह तरफ तव पुरत की देश है नु जरगी और शूरागानी बा बिल बिर्रि वत्तक़वा कवय बिलिस्मि वल उद्वान व मासियतिर रसूल बन कवय यौलसम नंबर आयत की बल अदब या अय्युहल्लज़ीना आमनू इज़ा क़ील लकुम तफ़स्सहू फ़िल मजालिस फ़फ़्सहू यफ़्सहिल्लाहु लकुम ओ मोमिनानो कल चुवीलिशी तासुता फराख्तियारा वाले प मजलिस के जाय तंगी तक जुफ जुफ कीने मरगरु लज़ैवर के फ़फ़्सहू यफ़्सहिल्लाहु लकुम फराख्तियारा वाले फराख्तिया बरावली अल्लाह तासुला और कल चुवीलिशी तासुता उज़ाए
ملمانه رالل تاسو قربانه تاسو لاړ شئ ملمنو ته ځای پرېږدئ نو فانشزوا يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين اوتوا العلم درجات. کله چې د مشر خبره مانی د استاد اطاعت او مشر تابعداري کې الله بدر له علم درکې پورته کړي دی الله خلق چې ایمان راوړې تاسو نو خلق چې ورکړې شوی دی ورته علم په درجو کې او الله پاک سچ تاسو عمل کوي خبردار دی. ورپسې ادب مشر سره چې جرګه کې نو څه تحفه ډاله ورلوړه دغه داغه ملمانه ډيري نو همکار ور سره ګرځا. یا ایها الذین آمنوا اذا ناجیتم الرسول فقدموا بین یدی نجواکم صدقه. کله چې تاسو جرګه کوئ د پیغمبر علیہ السلام سره نو جرګه مخکې لګئ د جرګې تاسو نه صدقه اول صدقه. علی رضی الله تعالی عنہ وی په دې آیت ما عمل کړي زمانه سوا بل چا نو کړي چې آیت منسوخ شو. اول دا واجب او قدمو امر دې د وجوب د پاره بیا وجوب منسوخ شو ولی بعضی صحابه صدقه نشو ورکولي د نبی علیہ السلام صحبت له نشورات نو ما 10 روپے دینار را سره خرج مات می ک 10 درهم می صدقه کړل اور عالم د نبی علیہ السلام نه می لست پوسونه وکړل او زبې بیا په دغه ځای په حواله د مدارک وې مې ان شاء الله قیمتي ته پوسونه دي. قدموا فقدموا بين يدي نجواكم صدقه ذلك خير لكم واطهر فإن لم تجدوا فإن الله غفور رحيم. سورہ حجرات کی آداب ذکر کی اول آیت سورہ حجرات شپږشتمه پارا. یا ایها الذین آمنوا لا تقدموا بین یدی الله ورسوله واتقوا الله ان الله سمیع علیم. الله او د الله د رسول نه مخ کیږي الله نو یریږي. ورپسې وی یا ایها الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی. خپل आवाजونه د پیغمبر د आवाज د پاسه مپورته کوي. ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض ان تحبط اعمالكم. تیز وینا د یو بل په شانتي مکوي ولی اعمال به متباشي او تاسو به په نشه. ورپسې ادب راغې شپږم آیت کې یا ایها الذین آمنوا ان جاءکم فاسق بنبأ فتبینوا. کيو به اعتبار راغې په یو خبر نو تحقیق کوي لټو نه کوي. سلورم ادب آیت نمبر 9 کې وَإِن طَائِفَتَانِ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ اقْتَتَلُوا فَأَصْلِحُوا بَيْنَهُمَا. کدو ډلې د مؤمنانو جنگو کې نو صلح او کې د دې پمنس کې مؤمنانو پمنس کې روغه جوړه راولې. شپږم ادب آیت نمبر 11 کې یا ایها الذین آمنوا لا يسخر قوم من قوم. یو بل پسې مسخري مکوي. ورپسې شپږم پنځم ودا آیت نمبر 12 کې یا ایها الذین آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن. د ډېری بدګمانه نه ځان وساته د یو بل غیبتونه مکوي. او ادب ان اکرمکم عند الله اتقاکم. مشرت به تقوا باندې باور کوي. سوار لسم نمبر آیت نه منافقانو لزجر ورکی چې د آداب او خیال نه کوي. سورہ نور کی د معاشری د اصلاح د پاره او آداب ذکر کړي. د حیا هغه په خپل ځای په خوان وایو ک الله توفیق راکړي ان شاء الله. نو منګه اصول سمانیه د قران اوې سقدري چې سالور پکې اصول مهمه او توحید رسالت صدق د قران اثبات د قیامت او سالور پکې اصول ممده او جهاد انفاق تنظیم او آداب. دین بعد شپږم عنوان په اصول القرآن کې مقرر کړي. مقدمه د هر صورت په ابتدا کې عام طور سره به موږ 15 خبرې کوو.
چې دا غ پینځو خبرو په معرفت د صورت فهم کې آسانتیا راځي. اوله دا چې دا صورت مکی ده که مدنی ده. د دې په پیژنګلو به دا فائدہ وشي چې بعضې ټکي په مکی صورتونو کې په یو معنا دي او په مدني صورتونو کې په بله معنا دي. لکه لفظ د زکات په مکی صورت کې راشي نو مراد تی مطلق تطهیر یا تطهیر القلب مراد دي، او په مدنی صورت کې دا ټکي راشي نو مراد بتی اصطلاحي شرعي زکات وی 40 روپے په صاحب نصاب پس د حولان حولنا. داسی لفظ د جهاد مکہ کی جهاد نو ټول 30 کاله زندگی و د نبوت اعلان نبوت نه بعد 14 کاله په مکہ کې او 10 په مدینه کې. په دې 14 کالو کې چې کم سورتونه نازل شوي دي دا سورتونه مکی دي، دا شپږ اتیا دي. باقی مدنی دی. چاویلی دی اواتیا دی، چاویلی پینزاتیا دی. لکه سور فاتحی پبارک دا قول دے چی دا مکیم دے مدنیم دے. مکی سورتونوں کی اکثر دی ایمانیات و بیانی، مدنی سورتونوں کی احکام بھی. مکی سورتونوں کی اولنے سورت سورہ علق دے، آخرنے سورہ مطففین دے. شپگت آیم پینزات آیم دے. او مدنی سورتونوں کی اولنے سورت بقرہ دا او آخری سورہ نصر دے. دویم معرفت د ترتیب نزولی او د ترتیب مصحفی. د قرآن کریم دو قسمه ترتیب دی. یو زمنګ مخی ته چې په کم ترتیب پروت دی دا اصل ترتیب دی د قرآن په لوح محفوظ کې په دې ترتیب او دا توقیفی دی. آیت به نازلېده نبی علیہ السلام به صحابو ته وی دا فلانی آیت پسې ولګو، دا صورت دی صورت پسې ولګو. فاتحہ اول بقرہ بی آل عمران نساء مائدہ انعام اعراف انفال توبہ یونس ہود. پدی ترتیب قرآن په لوح محفوظ کې مو. خو ترتیب نزولی بدل دے ولی قرآن د علاج د پارو طبیب چې د طب کتاب وای نو شروع د سر نه کی د سر امراض داغه علاج ورپسې پخکته را رواني نو خو تر ورسی. او کله چې مریض راشي او په خېټه کې دړوي نو دی ورته دانوي چې ما دا کتاب کې اول د سر علاج کتلې دی زده کړې نو طالب اول د سر کوم بیا بخکته خېټه ترا کوزي. نو مصحف ترتیب اصل ترتیب دی خو چې علاج د کم مرض پکارو نو آغا آیتونه بنازلې دل نو نزولی ترتیب کی فرق راغی. سورہ علق مخ کی شو، قلم ورپسی شو، مزمل دریم شو، مدثر سلورم شو، فاتحہ پینزم شو، تاسی سورہ لہب شو. نو پدی ترتیب قرآن نازل شوه دی. منگ د صورت ربط د ما سبق سره وایو چې ترتیب د نزول کی فرق دی. خدا سورہ نجم سورہ تور پسی ولی راغے داغی ساسباب و وجوہات بمنگ وایو دی تر ربطون وای تړون جوړ مناسبت ربط د صورت.
द सूरत पावल की इम्तियाजात और खुसूसियात बवेली की आगा कमी खबरी दी ची पदी सूरत की दी और द कुरान पर बल सूरत के नश्ता दा सूरत पर कमो कमो खबरों द कुरान द नूर सूरतुनु न मुमताज दे देता खुसूसियात या इम्तियाजात द सूरत बवेली की सूरत पर मुख्तलिफो उमूर बिनावी यो दाववी यो मकसदवी महवरवी मुद्दावी जुबदवी मकसदवी चिदागी न सूरत चुरलीगी दागी द पार दलाइल वी ज़का दलाइल बजात खुद मकसूद नहीं पर दलाइल इसबात द मुद्दा मकसद वी वाक़यात मकसूद नहीं वाक़यात सरा देव दावी वजाहत मकसूद वी तख्वीफ़ात और बशारतुना व ज़वाजिर मकसूद नहीं दे सर तरगीब और तरहीब मकसूद वी देव मसले दपारा अमसिला मिसालुनम बजात खुद मकसूद नहीं वजाहत द मुमस्सल मकसूद वी नो आगा मकसद दावा बवाजी कुछ दिल कसूर फातिहा की मकासिद अरबा लियदी याल इबादत लिल्लाहि वहदहू दे दावा बकरा की सलूर मसली दी तौहीद रिसालत सिदक जिहाद व इन्फाक दसी हर सूरत मकसद बवाजी की कल बबदा मकसद यौवी कल दुआ कल द्री कल सलूर बल तकसीम द सूरत एला मज़ामीनिहा मज़मून पे एतबार सूरत मुनक़सिम शी नु प फ़हम की आसान शी लका बक़रा प सलूरी सूर मुनक़सिमा दा अवल सल आयतुना डुम्बे हिस्सा दा पदी की तौहीद दे 176 पूरे बिया द्वेमा दा पदी की रिसालत दे 253 पूरी द्रेमा दा पदी की जिहाद दे और 254 आखिर पूरी सलूरम हिस्सा दा पदी की दे इन्फाक मसाला दा मुचिकल दा सूरत तकसीम शी सूरह बक़रा खुलवी सूरत दे खुजिता दा तकसीम यादी नु ता व ज़हन की वीची दा मसाला प कम ज़ह के दा तौहीद रिसालत सिदक द कुरान दा प कम कम ज़ह के दे जिहाद इन्फाक दा तकसीम द सूरत एला मज़ामीनिहा उन्वान को उसूलुल कुरान की मंगवायु तरीक़े द इसबात द कुरान कुरान ची यो दावा साबितई नु पसो तरीक़ो साबितई उड़ुम्बने तरीक़ा दावा साबिती की बदलाइल द्वेमा तरीक़ा दावा ब साबिती की बहल्फ और बक़सम और बशवाहिद हो द्रेमा तरीक़ा द कुरान करीम द इसबात द मुद्दा द पारा दफ़ा द एतराज़ात द मुखालिफीन दफ़ा द शुबहात द गई हाँ अमसेला द कुरान द मुद्दा द इसबात द पार नहीं द वजाहत द पार है अवला तरीक़ा द दावी द इसबात प कुरान अज़ीम के दलाइल दी दा दलाइल पदरी किस्म दी यौ तवई दलाइल अक़लिया चाकली सलीम पे पुई
که کافری که مسلمان وی خو چې عقل پکې وي په دې خبره پوهېږي دې ته دلایل عقلیه وایي. دویم ته دلایل نقلیه وایي چې منقول د پخوانو نه وي، کله د انبیاو نه منقول وي، کله د اولیاو نه منقول وي، کله د ملائکو نه منقول وي، کله د پیریانو نه منقول وي، کله د کتب سماویه او سابقو نه منقول وي، کله انفرادی وی کله اجماعی وی. زی وضاحت کوم بتوفیق الله ان شاء الله. دریم دلائل وحیه دی چې دا الله وحی پی نازله شوی دا. دلائل عقلیه چې عقل سلیم منی او پویږي پی دا بیا بدری قسم دی. یو تا دلائل عقلیہ اعترافیہ وی چی اقرار و اعتراف دا خصم پی موجود وی. لکه مثال وګوره سورہ مومنون آیت نمبر 83 وَلَئِنْ سَأَلْتَهُمْ. سورہ مومنون اتلسم پارا 83 نمبر آیت. قل لمن الارض ومن فيها آیت نمبر 84. تورتو آیا د چا په اختیار کې د زمکا او هغه مخلوق چې په دې زمکا کې دي ان کنتم تعلمون کچری تاسو پوهیږئ نو سيقولون لله. اعتراف د خصم مقابل اعتراف کوي. مشرکان وای دا هر څه په اختیار دی او الله. ورپسې آیت وګوره قل من رب السماوات السبع ورب العرش العظیم. تورتو آئے سوک دے مالک دا اسمانو او مالک دا عرش لوئے. سیقولون للہ دا اعتراف دا خصم دے زردے چی دی ہوئی دے واللہ. ورپسی آیت نمبر یو کم نویو گو رہے قل من بیدی ملکوت کل شیء وهو یجیر ولا یجار علیہ ان کنتم تعلمون سیقولون للہ. دیو اللہ اختیار دے دیو اللہ واقع دے. اعتراف دا مقابل موجود دے دیت دلائل عقلیہ اعترافیہ ہوئی. دویم دلائل عقلیہ الزامی دی مسقط للخصم چھ مقابل غلی کی نہ او کی نہ ناو کی. لکہ ابراہیم علیہ السلام چھ کلا نمرود توی زما اللہ نور دا مشرق نہ راخی جئیو پا مغربی ڈوبئی تید مغرب نہ روخی جوا فاتی بها من المغرب فبهت الذی کفر. ملزم شو غلی شو توی چاور لپخلا کی گٹا خٹا ورکا. دیتا الزامی دلیل ہوئی مسقط للخصم. تاسو سورہ انعام آیت نمبر 46 ہوئے شپک سلوی اختم آیت دا سورہ انعام نمونہ دا ادلہ و عقلیہ و الزامیہ. آیت نمبر 46 دا سورہ انعام شپک سلوی اختم نمبر آیت. قل ارائیتم ان اخذ اللہ سمعکم و ابصارکم. تورتو آیا
खबर रा के माला कचरे वाखली अल्लाह ताकत दावरे दोस्तासो ताकत दली दोस्तासो व ख़तम अला क़ुलूबिकुम वल्ला मोहर लगई स्तासो बज़लुनो मन इलाहुन गैरुल्लाह सोख दे हाजत रवा बेद अल्लाह सोख दे याती कुम बीच रात ललबो की ताउस्तपदे दई बगलिशी देता हुई इल्ज़ाम द खसम इसकात द खसम बस जवाब पाते न शवासा क़ुल अरायतकुम इन अताकुम अज़ाबुल्लाहि बग़ततन वरपसी आयता तवर तो आया खबर रा के माला कचरे राशिता सुता अज़ाब द अल्लाह ना सापा औ जहरतन या ख़कारपन खुनी खानो हल युहलकु इल्लल क़ौमुज़ ज़ालिमून नबा तबाह की मगर कौम ज़ालिमान जवाब रा के कर अजाब चिराशी सबक बस जवाब नश्ता दृश बेतम आया तुम दरी सूर्य अनाम गोरे 13 साल क़ुल मन युनज्जीकुम मिन ज़ुलुमातिल बर्रि वल बहर तवर तो आया सूख निजात दर की तासुलाद तियरूद उची औद दरियाबना तदउनहु चितासुरा बलया गलरा तज़र्रुअन व खुफिया पाजिज़ व पटा पटा सूख दे जवाब वसरा नश्ता वसर गलीश सूरह यूनुस आयत नंबर 34-35 हो रहे दलाइल अक़लिया इल्ज़ामी मुस्क़ित लिल ख़सम सूरह यूनुस आयत नंबर 34-35 क़ुल हल मिन शुरकाइकुम मन यब्दउल ख़ल्क़ा सुम्मा युईदुहु तवर तो आया आयश्ता स्तासुदी सदारानुना गसूक चे पैदा करे दे मखलूक बिया वो वापस की दी मखलूक लाश तसुक खालिक वाकदार द बास बादल मौत दी बगलीशी नुक़ुल तवर तो आया अल्लाह यब्दउल ख़ल्क़ा सुम्मा युईदुहु अल्लाह पैदा करे दे मखलूक बिया वापस की दी मखलूक लरा फ़अन्ना तुफ़कून क़ुल हल मिन शुरकाइकुम मन यहदी इलल हक़ आयश्ता स्तासुदी सदारानुना आगसूक चिला रखी बतरफ द हक़ दी बगलिश क़ुलिल्लाहु यहदी लिल हक़ नुतौर तो आया अल्लाह ला रखी बतरफ द हक़ दा इसकात और गले केदल द खसम दे दलील अक़ली इल्ज़ामी हुई सूरह रूम आयत नंबर 40 की इम्दा से द्रेम किस्म द दलाइल अक़लिया महज़दी महज़ा दामाना चिन्ह पे एतराफ़ द खसम वी और न इसकात द खसम असी दलील दे चिपागी की द मुकाबिल गली कोल मकसूद नड़ी और पागी के एतराफ़ुम द मुकाबिल नश्ता बस मुकाबिल पुयवल दी ददी मिसाल डेर सूरह बकरा आयत नंबर 21 गो रहे या अय्युहन्नासु उबुदू रब्बकुम अल्लज़ी खलक़कुम दा दलील अक़ली दे पो उबुदू रब्बकुम और खल्को यवाजी दखबल रब इबादत कै आगा रब ची तासी पैदा करी है अल्लज़ी खलक़कुम ए उबुदू रब्बकुम लिअन्नहु खालिक़ुकुम स्तासु खालिक देकर वल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम ए लिअन्नहु खालिक़ु आबाइकुम अल्लज़ी जअल लकुमुल अर्द फ़िराशा वस्समा बिनाहा वानज़ल मिनस समाई मा अक़ली दलाइल दी महज़ा दारंगी सूरह राद आयत नंबर 2, 3, 4, 5, 11, 12, 8, 13 और 14 की बिया दावा दा बिया सूरह राद दलाइल साजीबा दी मुतनव्विया रंगारंग दारंगी सूरह नहल की डेर अजीबा दलाइल दी टूल सूरह नहल पदी दलाइल मुतनव्विया मुज़य्यन दे अक़ली दलाइल दी महज़ा बिया बचरते इंशाअल्लाह वायु
دویم قسم د اثبات د مدعا د پاره د دلیل هغه دلیل نقلی وي. نقلی دلائل چې منقول وي د چانا، کله انفرادی وي لکه نوح علیہ السلام دا سی ویلی، هود علیہ السلام دا سی ویلی، کله اجماعی وی لکه سورہ انبیاء آیت نمبر 25 کی تاسو ولستل ما ارسلنا من قبلک من رسول الا نوحی الیہ انه لا الہ الا انا فاتقون. کله دا منقول وی د اولیاءونا، حضرت لقمان تو گورا، صاحب یاسین تو گورا، صاحب کاف تو گورا، رجل مومن تو گورا، اللہ دا توحید چلی ہوئی. کلا منقول وی دا ملائکونا، فرشتی ہوئی سبحانک لا علم لنا الا ما علمتنا انکا انت العلیم الحکیم. کلا منقول وی دا پیریانونا، پیریان ہوئی انا سمعنا قرآنا عجبا یهدی الى الرشد فآمنا به ولن نشرک بربنا احدا. کله منقول وی د پخوانو کتابونو ان هذا لفی الصحف الاولى صحف ابراهیم و موسی. دا دلیل نقلی و د صحفو د ابراهیم علیہ السلام و د موسی علیہ السلام. کله منقول وی د حیواناتنا، وګورا هدهد وی احط بما لم تحط به وجئتك من سبع بنبأ یقین. دا دلیل نقلی دے د هدهد نا. حیواناتم د الله د توحید ساندی ہوئی. دریم قسم د دلائل دلائل وحیه دی. دلیل وی وحی. سورہ بنی اسرائیل گورے آیت نمبر 23 درشتم. سورہ بنی اسرائیل درشتم آیت 23. وَقَضَى رَبُّكَ فیصلہ کڑی دستا رب اللہ تعبدو الا ایاہ. فیصلہ کڑی دا پدی وحی را لے گلے دا اللہ تعبدو الا ایاہ وبالوالدین احسانا. دیتا ہوئی دلیل عقل، دلیل وحی. سورہ آل عمران اتلسم آیت گورے شہد اللہ انہو لا الہ الا ہو. اللہ بیان کئی دا دلیل وحی دے. سورہ ہود دویم نمبر آیت. سورہ نحل 51. سورہ کاف آیت نمبر 110. سورہ حامیم سجدہ شپگم آیت. انعام آیت نمبر 19 و 106. زمر 65 وَلَقَدْ أُوحِيَ إِلَيْكَ وَإِلَى الَّذِينَ مِنْ قَبْلِكَ لَئِنْ أَشْرَكْتَ لَيَحْبَطَنَّ عَمَلُكَ وَلَتَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ. انعام 145. ہود آیت نمبر 25 و 50. دا تفصیل دا دلائل منگاو کا چه قرآن اول دعوی او مسئلہ ثابتی پا دلائل. دلائل 3 قسم دی: عقلی، نقلی، وحی. عقلی دلیل آگئی چه عقل سلیم منی کل اعترافی وی، کل الزامی وی او کل محضوی. نقلی دلیل انفرادی و اجماعی وی، کل من الانبیاء وی، کل من الملائکہ وی، کل من الاولیاء وی، کل من الکتب السابقہ وی، کل من الجن وی او کل من الحیوانات وی. وحی دلائلم ذکر شول. دویمہ طریقہ دے اثبات دا مسئلہ حلف دے، قسم.
او عربو کې دا ډیر وا اوسم عرب قسم ډیر کوي والله افغانیانو قسم ډیر کوي چې ترخه کاو ورته کې دی والله نسم سکلي بیا د ټول چینک نه پوری وزي او دا به یمین لغو وی تاسو ته په سوره مائده کې د دې تفسیر وشي شاعر وی فإن الحق مقطعه ثلاث يمين أو لقاء أو جلاء حلفت ولم أترك لنفسك ريبة وليس وراء الله للمرء مطلب د قسم سمانا دا قسم مطلب دای چې د مقسم به په طاقت او په واک اعتماد قسم خوړون کې وای د چا چې زنو ماخلم که ز په خپل خبره کې دروغجنې مانو دې دراله نقصان را کی تپوس درانو کی ټکر دی را کی د دې وجه نه حدیث کې راځي من حلف بغیر الله فقد اشرک چا چې الله نه غیر د بل چا د نوم قسم کو نو د شرک کو د کواکدار خو یو الله دی د خیر شر مالک خو یو الله دی بل څوک به تعالی سره ټکر در کی چې ته د بابا د نوم قسم کې فقد اشرک یو حدیث کې راځي من حلف بغیر الله فليقل لا اله الا الله چاچی د غیر الله په نوم قسم کو دے لا اله الا الله وی تجدید د ایمان دیو کی دویم قسم د ترحم د پار راضی لکه د دې مثال سورہ حجر آیت نمبر 72 کې دی لعمرک ستا په عمر میں دی قسم وی انہم لفی سکرتهم یعمهون اللہ قسم په عمر د نبی علیہ السلام خوري اشاره دی طرف ته دا چې د نبی علیہ السلام عمر عزیز د رحم قابل دی ډېر سختي تیری کړي یا دا عمر گواہ دے قسم بطور شہادت سلورم قسم را روان دے درم قسم دا حلف بدعا خیری دی دعا قسم دا پارا دا خیرو دا مخاطب لکہ حسان ابن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ ابو سفیان تا قسم کڑو مسلم کی روایت دے حجوت محمدا فاجبت عنہ وعند اللہ فی ذاک الجزاء حجوت محمدا برا تقیا رسول اللہ شیمته الوفاء فإن أبي ووالدتي وعرزي لعرز محمد منكم وقاء سكلت بنيتي إن لم تروها تسير النقي على طرفي كداو تب ویني چې زما د اس د خپو نه بدوړي د کدا په غروالو زینی د مکینا چا پیرا غرونو باندې و منګه خپل سونز غلو پتا صبح حمله کو فتح مکی پورز نبی علیہ السلام حسان لا اسور کې چې د کدا په غری اوس غلی خپل قسم پورا کی سلورم قسم بطور شہادت دے او د قرآن کریم قسمون امدغ سیدی امام مالک رحمه اللہ فرمائی چې قسمون په قرآن کې دا اللہ دا د پاره د استشهاد دی لکه والعصر زمانہ گوادا والعادیات اسونه گوادی واللیل شپه گوادا والضحا ولی کدا عام قسم شي
نو الله د چانه یریږي چې داغه د نوم قسم کوي. دویم د قسم او د جواب قسم په منځ کې شدت اتصال وي او جواب قسم حذف کیږي منا. نو سورہ صاد وګورئ تاسو التواو قسمیه راغلی دی او جواب قسم نشتا. نو اسی قسم بغیر د جواب قسم نه چی معنا دار په معنا د گواهی دی استشهاد شهادت. سورہ صاد وګورئ صاد والقرآن ذی الذکر کته قسم په قرآن چې خاوند ذکر او د نصیحت دی. جواب قسم خایا بل عجیبو بل الذین کفروا فی عزت و شقاق دا خو زجر دی. جواب قسم چرته دی دا والقرآن ذی الذکر شاهد دی قرآن خاوند نصیحت. قاضی بیزاوی پداسی زینو کې ډیر متحیر شي چې واو قسمیه دی او جواب قسم نشته نو اوس وسکو ډیر په تکلف توجیهات کوي. زما شریم داسې دی کشاف والا پداسی زینو کې حیران شوی دی خو کلنډه پدی پویدلې او دای ویلې چې واو قسمیه بمانه شهادت در هیڅ حیرانتیا نه. قرآن کریم کی کل کل قسم پا توحید دا اللہ وی شہادت. سورہ آل عمران اتلسم آیت کی تاسوی شہید اللہ انہو لا الہ الا ہو ڈڑا موا. سورہ صافات سلورم آیت عبور سلورم آیت د صافات قسم په توحید والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذکرا. دا ټول شواهد دی پدی ان الہکم لواحد ستاسو الہ خامخا یکی او دے. قسم پر رسالت یاسین والقرآن العظیم انک لمن المرسلین انک لمن المرسلین. قرآن باندې مې قسمی چې ته د الله پیغمبر قرآن گواه دی چې ته در مرسلین نه. والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین. کله قسم د صدق د قرآن د پاره سورہ نساء آیت 166 یوصل شپږ شپیتم نمبر آیت د سورہ نساء. یوصل شپږ شپیتم نمبر آیت قسم پر رسالت د رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. لیکن اللہ یشہد بما انزل الیک انزلہ بعلمہ. دا پا قرآن شہادت دے پا قرآن لیکن اللہ گواہی کئی. قسم بمانے گواہی منگوا غستا پاغسا چی نازل کڑی تا تا نازل کڑے دے دا پخبل علم ملائکم یشہدون. کل دا شہادت و قسم پا قیامتی لکہ سورہ یونس آیت نمبر 53 سورہ یونس 53 نمبر آیت قسم پا قیامت. آیا قیامت شتا دی ہوئی رشتیا ہوئے قیامت بئی وَيَسْتَنْبِئُونَكَ حَقٌّ هُوَ تپوس کی استان آیا حق دے دا قیامت. قل طور تو آیا ای وربی او ای نعم وربی قسم دی پخبل رب انہو لحقن بے شک دا قیامت حق دے او دا قیامت حق دے وربی قسم قیامت.
प क़यामत कसम सूरे सबा द्रेम आयत के और सूरे तगाबुन हुवम आयत के दे कल कुरान मसाला साबितई द मुखालिफीन द एतराज़ुन प जवाबुन सारा प दफ़ा द शुबहात द मुनकिरीन सारा लका सूरे मोमिन की चिकला मसाला जिक्र की आयत नंबर 14 की नो हामीम सिजदा की सरूर शुबहात दागे रद्द जवाबुना कई हामीम शूरा की द मजीद द्रिव शुबहात जवाबुना कई ज़ुखरुफ की दातम शुबही जवाब दे दुखान की द नहमी औलसमा शुबहा प जासिया की दा व अहकाफ की औलसमा सूरे बकरा की पदवेम ईसा के इस बात द रिसालत पदफद शुबहात द मुनकिरीन शुबहात तिस्आ नह एतराज़ुन द मुनकिरीन रद कई उन्वान सामिन अतम उन्वान फी उसूल अल कुरान कलची मसाला साबित शी प दलाइलो नु पस द बयान द मसली न बखलक द्री किस्मई यौ त मुनकादीन वई मोमिनीन द्वेम किस्म खलक मुनकिरीन दी मुखालिफीन और द्रेम किस्म खलक मुनाफिकीन दी मुज़ब्ज़ब दादरी किस्म खलक बई सूरे फातिही पाखिर की दादरी वाला बयानी की सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम दा मुनकादीन दी गैरिल मग़दूबि अलैहिम मुनकिरीन दी वलद्दालीन दा मुनाफिकीन दी जैसी बकरा की अवलु पिंजो आयतुन की द मोमिनानो पिंज सिफतुन दी शपगम उवम नंबर आयत की द काफिरानो अतम नशपाल संपूरी द मुनाफिकान उल्लस औसाफ कबीहा नहम उन्वान उली के रुमूजुल कुरान इशारात पे आयत की और मसलवी द आयत पर उन्वान की बमंग आगी ते इशारों को दे आयत की जजर दे जजर रटनी तो हुई कलब शिरक वी कलब इनकार द रसूल वी कलब इनकार द क़यामत वी कलब इनकार द कुरान वी द्वेम रमज और इशारा मंकल द आयत पसर की वही दा तखवीफ दे तखवीफ द खौफ न दे यरवल तवी कला कला बदे आयत कि द दुनियावी आज़ाब न यरवल वी न मंग बवायु दा तखवीफ दुनियावी दे कला द आखिरत द आज़ाब न यरवल वी न मंग बवायु दा तखवीफ उखरवी दे द कुरान पर मुतअद्दिद आयतुन के इस्बात द आज़ाब क़ब्र की मुअतज़िलत इनकारियान दी मुश नमूने खारवार दागी सूरे त्वाहा आयत नंबर 124 फ़इन्न लहू मईशतन ज़न का बान इब्न क़य्यिम वही मुराद ते आज़ाब क़ब्र दे बेगा प दर्स की मंगवीलू सूरे नजम आयत नंबर 47 पदी के इस्बात द आज़ाब क़ब्र दे सूरे अनआम आयत नंबर 93 अनफाल आयत नंबर 50 सूरे मोहम्मद आयत नंबर 27 सूरे इब्राहीम की आयत नंबर 27
सूरह मोमिन की आयत नंबर 46, सूरह मोमिनून सलम नंबर आयत, बकरा 154, आल इमरान 169, सूरह हाम मीम सजदा 23 आयत, सूरह हज आयत नंबर 47 और सूरह तौबा 101 नंबर आयत। ददीन अलावा कुरान नूर मुतअद्दिद आयतुन दी पे इसबात द अज़ाब क़ब्र और इंशाअल्लाह चरत पयो आयत बबिया तफसीली दा उन्वान उची। कुरान करीम की द मुनकिरीन द पारा ख़त्म क़ल्ब और द मोमिनीन द पारा रब्त क़ल्ब ज़िक्र कई। ख़त्म क़ल्ब द अज़ली बदबख्ते न खादा द हिदायत न द महरूम फ़ैसला द ख़तम अल्लाहु अला क़ुलूबिहिम बानिता सुतदी वज़ाहत बकी और रब्त क़ल्ब सूरह कहफ की में इंशाअल्लाह मंगुवायु रबतना अला क़ुलूबिहिम कलची मोमिनान पर हक उतरीगी तकलीफुना राजी नो अल्लाह वाला पजड़ पटे लगी उसड़ मजबूत ही सकीना भी नाजिली की इत्मीनान व सख्तों की अल्लाह राहत और कई खुशहाली दी तरफ ते क़ल्ब हुई। दयो आयत को उन्वान बमंगवायु दी आयत की बशारत दे। बशारत ज़ीरे द दुनिया द नेमतुनुई नु बशारत दुनियावी दे और ज़ीरे द आखिरत द नेमतुनुई नु बशारत उखरवी दे। कल पयो आयत की बतसली नबी अलैहिस्सलाम और हर मुबल्लिग ला दा लारा सख्ता दा अल्लाह डाड वर कई तसली दा अक्सर को जिक्र द वाक़ियात द अंबिया किराम हुई। या ये वाक़िया रवाना द पमनस के इदखाल इलाही राशि द पारा द तसल्ले आम खलक वर्द जुमला मोतरेज़ा हुई ची द मा सबक़ा और मा बाद सरे रबत नहीं तो खलक दी त जुमला मोतरेज़ा हुई और कुरान की ब जुमला मोतरेज़ा न वाए दा बेअदबी दा दल तब इदखाल इलाही वाए दा अक्सर द तसल्ले द पारी कल तशजीह बहादरी मैदान द मुकाबली ले नो अल्लाह बहादरी दर की क्लक्षा तकड़ा शाह। अब सूरह आराफ 125, ताहा 72, शुआरा 50। कल कुरान की द मसली द वजाहत द पार मिसालू नहीं मिसाल बजात खुद मकसूद नहीं वजाहत द मुमसल ते मकसूद भी तासु तबददी बयान कीगी पमसलुन कमसलिल लज़ी इस्तौक़द नारा या इन्नल्लाह ला यस्तही अन यज़रिब मसलन मा बऊदतन हदीस है। अरब वही अल मुमस्सलु बिला मिसालिन कल फरसी बिला लिजामिन औ नाक़तिन बिला ज़िमामिन। मुमस्सल बगैर द मिसाल ना पशान द अस दे ची बगैर द वागू नहीं या पशान द ऊखी दे ची बगैर द मोहार नहीं। मिसाल सरा मसला वाज़ेह शी पस द बयान द मिसाल ना यादी बिही कसीरा युज़िल्लु बिही कसीरा व यहदी बिही कसीरा। मोमिनान क्लक्षी और मुनकिरीन बेलारिशी सूरह बक़रा के दरी वजाहत दे। इब्ने क़य्यिम रहमहुल्लाह
پدی یو کتاب لیکلے دے کتاب الامثال 15 مثالونه دی په قران کې داغه وضاحت کړي دي پورا تفسیر لیکلے پدی امثله د قران اکثر اثبات د قیامت په مثالونو سره کوي ولی امام رازی وی چې قیامت بعید از عقل دے نو مثالونه په قران زکه ذکر کی چې ادله عقلیه باندې خلق بپو ورشي ادله یولسم قرآن کریم کی واقعات دی د عبرت د پاره دا واقعات صرف د تاریخ نه د خبرولو د پاره نه قصې نه دي که قصې وي خو په یو ځای کې به یو واقعه ذکر کړي وي بار بار ساجتو هر ځای جدا جدا مقصد په ثابتې لکه د موسی علیہ السلام واقعه شپږنیمه شل ځای قرآن کې ذکر ده 130 مقامات عرض زانلا مقصد دے دا آدم علیہ السلام واقعہ وہ ځای ده دا آدم علیہ السلام او د ابلیس کله واقعہ بطور دلیل نقلی وی کله بطور مثال وی کله د تسلی د پاره قرآن کریم کی عقبات په مبلغ ذکر کړي عقبات جمع د عقبی دا غونډای ته وي د تکالیف غونډای عام طور سره په مبلغینو شپږ عقبات راځي شپږ حالات راځي دا په سورہ انعام کې ذکر کیږي آیت نمبر 53 کی اول عقبہ دا مشکل بیا سورہ انعام آیت نمبر 55 کی دویمہ عقبہ دا 105 کی دریمہ دا 112 کی سلورمہ دا 123 کی پنځمہ دا اور 129 کی شپږم عقبہ ذکر کئی قرآن کریم کی امور مصلحم ذکر کئی امور چې اصلاح کیږي اکثر د تثبت د پاره کله لدفع العذاب چې بدی امور عامل شي نو په صراط مستقیم بکلک شي او عذابونو نه بچ شي دې ته موږ امور مصلحه وایو للتثبت یا لدفع العذاب کله دا امر مصلح دعاوی کله منزوی کله زکات او خیراتی لسم عنوان فی اصول القرآن لیکه معرفت د ناسخ منسوخ نسخ په قرآن کې په دو معنو راځي یو لغوی معنی دا لیکل او دویمه لغوی معنی دا ازاله په معنا د لیکلو لکه سوره جاسیه 29 نمبر آیت او سوره اعراف 154 فی نسختها په لیک د تورات کې داو او په معنا د ازالی سوره حج آیت نمبر 52 کې براشي عرب وی نسخت الشیب الشباب بوډاوالی ځواني ختم کړه نسخ او معنا د بدلولو مرাজি نسخت الشمس الظل نور سورہ ختم کو نسخت الريح الاثر سیله رااله د قدمونو نخي لری کړي په اصطلاح د شریعت کې نسخ ویل کیږي د یو حکم انتها خودل یا د یو حکم په ځای بل حکم شرعي راوړل د دې تفصیلی بیان دا بکیږي په مانن سخ من آیت او ننسها باندې سورہ بقرہ کې
بعضی خلق د نسخ قائل نو خو هغه نسخ کلی نه مني ها جزئی نسخ ټول اهل سنت والجماعت مني لکه مولانا حسین علی رحمت الله علیه بارک راضی چې هغه نسخ نه مني اصل خبر ادا و چې د متقدمینو په نسبت باندې 1500 آیتونه د قران منسوخ نو الاتقان کی سیوطی د نور جوابونه وکړل خورشل ته پاتې شو 480 آیتونو توجیهات بیان کړل هغه شل آیتونه منسوخ دي نو شاه ولی الله رحمت الله علیه الفوز الکبیر کی پدې شلو کې د 1500 توجیهات وکړل او 15 د هغه نه پاتې شولې دا 15 منسوخ دي نو مولانا حسین علی رحمت الله علیه دا هغه 15 توجیهات وکړل او وی چې آیت منسوخ په قران کې نشته نو بعضی خلک اعتراض کوي ګوره دی نسخ نه مني نسخ کلی نه مني مولانا حسین علی رحمت الله علیه وی کده یو آیت حکم فرضی منسوخ وی نو استحبابی به باقی وی او آیت په یو توجیه منسوخ وی نو په بل توجیه باقی وی اصل په احکامو کې بقا ده معرف القرآن سره د مفتی شفیع رحمت الله علیه د سوره بقره د آیت نمبر 106 لاندې لیکي چې آیت د نسخ نه بچي دا غوړه ده اور مولانا حسین علی رحمت الله علیه دا کوشش کړي چې هر آیت د نسخ نه بچي او محمل صحیحه بیان شي یولسم عنوان شان نزول د آیت پس منظر خودی کی د دې خبرې لحاظ کول دي او دا قاعده یاد ساتل پکار دي چې د آیت پس منظر سید چوي با پاغي با آیت واضح کی خود پس منظر سره تړل او پیش منظر هیرول دا انصاف نه دی روح المعانی کی آلوسی سے لیکي چې بعضی خلق د شان نزول په بیان کې زیاته وکي او دا وی دا آیت د يهودو په باره کې دی ولا تشترو بیااتی ثمنا قلیلا او کمنګ کو خیر دې زمنګ په باره کې دا آیت نه دی ناغه وی چې دا آیتونه تا د يهودو سره وتړل نو د جنت آیتونه قوم د صحابه سره بیا تړل پکار دي نو طالب کې صفات شو نه د يهودو نمونه چې نن پچا کیوي هغه آیت په صادقيږي چې کم د يهودو په باره کې نازل شوه او د صحابه اتباع چې چاته نصیب شوی دا هغه آیت په صادقيږي او ثابتيږي چې کم د صحابه په باره کې نازل شوه نو قانون دا دے دا فهم قرآن دا پارا العبرت لعموم اللفظ لا لخصوص المورد یا لا لخصوص الواقعہ شاہ ولی اللہ رحمت اللہ علیہ بارکی دا قول با شیخ دا پنڈے رحمہ اللہ وی و شیخ القرآن رحمہ اللہ دا ویساب نوی ما دا شاہ ولی اللہ با کتابون کی را پیدا نہ کر ډېر انصاف دار دسی مولا مان دې لیدلې چې دومره محتاط وي په دې دور کې او دومره با ادب وي او دومره با اخلاق وي او دومره راسخ فی العلم وي ما د ویسا شیخ رحم الله باندې سکون لیدل اب ویش انصاف به کو چا خبره کړي دا غته به منسوب کو خپل تحقیق به بیا وړاندې په احتیاط سره او دا به وی زمانہ د یو آیتم به تحقیق نکم به حواله نکم یو خبر هم زب درس کی بغیر د حواله نه نکم
शाह वली अल्लाह रहमतुल्लाह अलैह बारक की बशेख द पिंडे रहमहुल्लाह वी च शाह से दा कौल दे अज़र्रुल अशियाई फी फ़हमिल क़ुरआनी अशानुन नुज़ूल ज़ररनाक द सीज़ुनुना फ़हमी क़ुरआन की शानी नुज़ूल दे ला एतिबार लि खुसूसिल वाक़िया बलिल एतिबार लि उमूमिल लफ्ज़ वाक़ई द खुसूस से एतिबार नश्ता द उमूम लफ्ज़ एतिबारी नो अज़र्रुल अशियाई फी फ़हमिल क़ुरआन अशानुन नुज़ूल शेख बवी वज़पदी इबारत की लग तगीर को बदल रहा अज़र्रुल अशियाई फी फ़हमिल क़ुरआनी इन्हिसारुल आयती फी शानिन नुज़ूली आई बदा से अज़र्रुल अशियाई फी फ़हमिल क़ुरआनी ज़ररनाक द सीज़ुनुना बफ़हम द क़ुरआन की इन्हिसारुल आयती फी शानिन नुज़ूली इन्हिसार द आयत दे बशानी नुज़ूल की चियो आयत शानी नुज़ूल पूरे उतड़ी अजान त्यूबा से आलूसी से रूहुल मानी की हुई फ़ैन कान हुल्वुन फ़हुव लना ज़मन द ज़मानी द मुलियानो तरीक़ा सदा चे द कुरान दर्स कई फ़ैन कान हुल्वुन फ़हुव लना चे ख्वागा खबर राशि दा ज़मन द पारा दा वैन कान मुर्रुन फ़हुव लि बनी इसराइल औ फ़हुव लि कुरैश चे लगत रखा खबर राशि दादी यहूद मुबारक दा बनी इसराइल मुबारक विदायत नाजिल दा कुरैश द मक्की मुशरिकान यादे कुरान नमूना खुना अली द सिफातु न बहस कई दोलसम कुरान की मारिफत द मुहकम और द मुतशाबे दे मुहकमात आयतुना हुन्ना उम्मुल किताब दी वौखर मुतशाबिहात सूरह आल इमरान आयत नंबर 7 की बताओ उसका वजाहत कई मुतशाबी आयतुना दो किस्म दी यो मजहूलुल माना मजहूलुल मुराद दी लक हुरूफ मुक़त्ताआत माना इब्न द मालूम हो यकीनी मुरादम अल्लाह की खबर दे दा मुतशाबिहात दी मजहूलुल माना मजहूलुल मुराद द्वेम किस्म द मुतशाबिहात मालूमुल माना मजहूलुल मुराद माना कोई मालूम दा खो मुरादी ना मालूम दे नो तवक्कुफ पकी पकार दे लका यदुल्लाहि फौका अयदीहिम उस यदुल्लाहि फौका अयदीहिम लास द अल्लाह लास को माना मालूम है कि लास सत हुई उस अल्लाह तक निस्बत कौन अल्लाह खुद जिसम न पाक दे लास त मुहताज न दे माना ये मालूम दा खो मुरादी मजहूल दे नो बिया तावीलात कीगी नो आले सुन्नत वल जमात हुई यद न मुराद कुदरत दे दियार लसम उन्वानुली के अलवुजूह वन नज़ाइर कल कुरान की यौ लफ्ज़ पगड़ो मानो रागली और हर ज़ैद पारा बखबला मुनासिबा मानई लक लफ्ज़ हिदायत प कुरान की पवल सुमानो मुस्तामल दे सलूर मरतबी दी हिदायत आम्मा खासा हिदायत अखस और समरद हिदायत इहदिना सिरातल मुस्तकीम की दागी तफसीर बवाओ इंशाअल्लाह दारंगी लफ्ज़ द सलाम सलाम कलद तरहीब हुई खुशामदीद खैर आले सूरह नाम आयत नंबर 54 कल सलाम द इस्तीज़ान हुई सूरह नूर आयत नंबर 27 इजाज़त वख्तल कल सलाम द मुतारकत और द बाइकाट हुई कल सलाम द रहमत हुई कल सलाम द दुआ हुई सलाम मोतारा बमाने दुआस्त दारंगी द लफ्ज़ कुफर
गणी मानी दी तासूस पर सूरह हदीद की युजिबुल कुफ्फार नबातुहु नोजदा नबा कुफ्फार न मुराद दल जमींदार दे हर ज़ेद कुफर खपला माना दा इन्नल लदीना कफरू की ददी वजाहत बकीगे इंशाअल्लाह। कला कला दी यो लफ्ज़ माना बदलीगी द मुनासबत पे एतबार मुताल्लक पे एतबार द फेल मिसाल द बेल हुए दा माना बदली लक इकामत क़ाम ज़ैदुन ज़ैद वलाड़ दे इनी ना समलास न दे खोच क़ामत सलात हुए दा गैर जी जिसम दे नमूज वलाड़ उस पूरे इमलास तो मुंजो सुधरे दो युकीमून सलात समाना या लफ्ज़ द जा ज़ैदुन समाना इंतक़ल मिन मकानिन इला मकानिन हत्ता वसला ज़ैद द यौ ज़ै नरा रवान शा बल ज़ै तरा रसीद ब्यारा रसीद दरसा और दलजा करोड़ न सहन मानज़ पसी रवान शवे रात रात नो स्टेशन तरो रसीद ब्या पाटक तरो रसीद उस अशनगरे त दर्स तरो रसीद इंतक़ल मिन मकानिन इला मकानिन हत्ता वसला दत खोची कलवे जा अल बर्दो यखनी राला समाना यौशपे प कोस्तान के वा बल प दीर के वा बल प मर्दान के वा बल प पेखावर के शवा ना जा अल बर्दो ए ज़हर अल बर्द आसार द यखने कारश वल खल्कु कोटुना वास्कट सादर स्वेटर वागस्त नुज़दा लफ्ज़ दे जा चीज़ी जिसम सरा मुताल्लक शी यो माना दा ची गैर जी जिसम सरा मुताल्लक शी नो बला माने कल लफ्ज़ माना बदलई प बदलुन द ज़मानी और प बदलुन द अमकिनो मकान कल दियो जुमले और दियो लफ्ज़ माना बदलीगी पे एतबार द मुतकल्लिम लका मंग हुई ची मदनी सूरतुन की ज़कात यो माना बई और मक्की सूरतुन की बद ज़कात बला माना ही नु दाद ज़मानी खबर अदा मक्की सूरतुना हिजरत नमक की दी आगा वक्त की ज़कात फ़र्ज न हो सनूर कायदी दी अब वर्सरा आयतुन की वायु कला आयत की हकीकी माना नहीं नो मजाजी मजाज ब्या पिंज़ किस्म पर कुरान की दे मजाज फिल इसम लक यतामाई वीली दी बालिग जीना कोता सूरह निसा आयत नंबर 2 के बालिग को यतीम नहीं नाबालिग माशूम ते यतीम वीली की दे तो मजाज फिल इसम हुई कला मजाज फिल फेल वी माजी पमाना द मुजारीवी मुजारी पमाना द माजीवी कला मजाज फिल हर्फी लाम पमाना द फीवी वाव पमाना द औवी औ पमाना द बलवी कला मजाज फिल जुमलवी खबरिया पमाना द इंशाईवी कला मुफरद पमाना द जमीवी दा मजाजात कुरान करीम के इस्तेमाली की हज़रत शेखुल कुरान अलैहिल गुफ़रान द उसूलुल कुरान खुलासा द अल इरफान पाखिर की द अर्बईयातो पनुम बानी वेले दा और डेर खुली दा आगा शार ची जोत के द अरबे नुतासुब उसूलियात के जोत के मंगा कोशिश दे इख्तिसार का ददी वजी न ची उरसी कमी दी और सबक डेर दे वह कमी मजल्लरी वी नु खलक मंडा वही और जमा तोलबा इंशाअल्लाह मा सर मंडे त जोड़ दी नु कोशिश बको ख्वारी बको सबान इंशाअल्लाह सूरह कहफ बशुरू को पदीज़ है दो उसूलुल कुरान इख्तिताम उकमन
سره د دې نه چې بعضې عنواناتو کې نهایت اجمال وکړم خدا لیکلي ملاویږي او په درسونو کې اصول بار بار ویلي کېږي نو تاسو ته کم ځای کې اجمال او اختصار محسوس شوي نو انشاءالله وعده خو نه اراده ده چې زه د هغو عنواناتو تفصیلات به په درس کې کوم چې کله درس کې مقام راشي نو زه به تا ته وضاحت کوم چې ګوره ما په اصولو کې دا خبره اختصار سره کړې وه اوس دلته په تفصیل واوره نو چې دا درس روان شي ځکه نن 15مه ورځ ده او زمونږ درس لا روان شوی نه دی نو په دې به اکتفا وکړو قواعد خصوصا چې موږ ډېر اختصار سره ووایو د قرآني آیاتو د حل د پاره چې کم قواعد دي هغې کې اختصار وکړو آیتونو کې به انشاءالله تفصیلا هغه قاعدې وایو سبحانک اللهم وبحمدک اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك اللهم قونا في رضاك وخذل الخير بناصيتنا واجعل الإسلام منتهى رجائنا لا إله إلا أنت المستعان وعليك البلاغ لا حول ولا قوة إلا بالله يا الله من معاف کا دلوی قرآن دا حق دا کول توفیق راکا یا الله زمانگا انشراح صدر کا قرآنی علوم سر زمان زلون آباد کا عالمان با عمل زمان دا طالبان و منگو گرزوا یا اللہ دا خلق دا خبلو کورنو کلو وطنونا ستا دا قرآن دا علوم دا راٹولورو پا غرز راغلی دی یا اللہ تور لزلونا دا قرآنی علومنا ڈکا یا اللہ دا طول پا قرآن پویا و پا قرآن عمل کون کی و دا قرآن خدمت کون کیو گرزوا اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم اللهم اجعلنا ممن يحلل حلاله ويحرم حرامه ويعمل بمحكمه ويؤمن بمتشابه ويتلوه حق تلاوته على الوجه الذي يرضيك عنا يا ذا الجلال والإكرام وصلى الله ګوره زنانه یو خبره واوره